अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है जहां से इसका आगाज कर लेते हैं। अयाज सादिक साहब ने ये क्लेम किया कि किसी ने भी उनसे रब्ता नहीं किया है। यानी अब ऐसा लगता है कि हुकूमत भी मुज़ाकरात से भाग रही है और वो मुज़ाकरात की जो अगली मीटिंग होनी है उससे वो लोग डर रहे हैं। वजह यह है कि हुकूमत अपना वादा पूरा नहीं कर पाई। देखिए, कुछ भी है, ये सियासतदानों में एक दूसरे से मिलना होता है, इनकी मुलाकातें होती रहती है। जो बेचारे सरकारी ऑफिसर है या जो एस्टेब्लिशमेंट में बैठे हुए लोग हैं, उनकी नौकरी की एक मुद्दत होती है, वो चले जाते हैं। लेकिन ये सियासतदान एक दूसरे से हमेशा असेंबली में भी मिलते रहते हैं, सियासत के मैदानों में भी मिलते रहते हैं, बार बार एक दूसरे के आमने सामने आना होता है, इनको शर्मिंदगी भी होती है। अब बेचारे बड़े बड़े दावे करके गए थे कि इमरान खान साहब से आपकी मुलाकात करवाएंगे, आप जाकर उनसे पूछे, कोई हल निकालते हैं, मामला का आगे बढ़ते हैं। लेकिन पीएमएलएन को बहुत शर्मिंदगी हो गई है। अयाज सादिक साहब तो इससे पहले भाग गए, उन्होंने कहा जी मेरा तो काम ही नहीं है, मैं तो मुलाकात करवा ही नहीं सकता। जबकि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि पीएमएलएन जो है उसकी तो बिल्कुल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। ये पीएमएलएन के अपने लोग कह रहे हैं कि जनाब नून लीग की कोई जिम्मेदारी नहीं है अगर मुलाकात नहीं हो पा रही तो। दूसरी जानिब कुछ लोगों को अब ये कहा जा रहा है कि तुम ये बयान दो, जैसे कि राणा सनाउल्लाह साहब ने दिया, कि जनाब एस्टेब्लिशमेंट का भी कोई किरदार नहीं है अगर इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं हो पा रही तो जितने मुंह है उतनी बातें। लेकिन अयाज सादिक साहब ने कहा जी दोनों फ्री कैंप में से, चाहे वो हुकूमत के लोग हैं चाहे वो अपोजिशन के लोग हैं, दोनों में से किसी ने भी राब्ता नहीं किया कि जनाब मुज़ाकरात का जो अगला दौर है उसको शुरू किया जाए, या जो तीसरी मीटिंग होनी है मुलाकात के हवाले से वो मीटिंग की जाए। अब जनाब अयाज सादिक साहब ने जब स्टेटमेंट दिया तो उसके ऊपर साहबजादा हामिद रजा साहब ने बड़ा क्लियरली इसके ऊपर एक ट्वीट करके और एक बयान जारी किया है। और उन्होंने ये कहा, ये तर्जुमान भी है मुज़ाकराती कमेटी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, उसके तर्जुमान भी है साहबजादा हामिद रजा। उन्होंने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अपोजिशन मुज़ाकराती कमेटी के सरबराह उमर अयूब खान की तरफ से आज स्पीकर अयाज सादिक से टेलीफोनिक राब्ता करने की कोशिश की गई, मगर राब्ता कायम ना हो सका। स्पीकर कौमी असेंबली को बजरिया मैसेज आगाह कर दिया गया है कि अपोजिशन मुज़ाकराती कमेटी एतवार 12 जनवरी या सोमवार 13 जनवरी को मुज़ाकराती कमेटी के तीसरे इजलास के लिए तैयार है। मुज़ाकराती यानी वो कह रहे हैं जी हम 12 तारीख को या 13 तारीख को, आप एतवार को कर लें आज के दिन में या कल कर लें पीर वाले दिन में, तो जो अपोजिशन की कमेटी है वो तैयार है, बिल्कुल हम मुज़ाकरात करने के लिए रेडी है। तो ये बात गलत है कि हमने राब्ता नहीं किया। हमने राब्ता करके बता दिया, अयाज सादिक साहब ने राब्ता रिसीव नहीं किया, लेकिन हमने पैगाम पहुंचा दिया है कि जनाब हम, और ये पैगाम फिर मीडिया के जरिए से तो पहुंच ही गया ना, सब पूरा पाकिस्तान जानता है। तो ऐसा नहीं हो सकता कि स्पीकर ना जानते हो और पूरा पाकिस्तान जानता हो। ये स्पीकर अयाज सादिक है, ये काजी फायरीसा नहीं है कि एक खबर का पूरे पाकिस्तान को पता होता था, बच्चा बच्चा जानता था और अगले दिन बड़े ढीठों की तरह अदालत में बैठ के काजी फायरीसा फरमा देते थे मुझे तो पता ही नहीं है, मैं तो मीडिया नहीं देखता। और जब कभी काम की बात होती थी, अपने मतलब की होती थी, तो वो बारीक सा थंबनेल भी उठा के पढ़ देते थे कि जनाब ये चीज तो ऐसी हुई है। तो मुज़ाकराती कमेटियों की दूसरी मीटिंग में अयाज सादिक की मौजूदगी में हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने इमरान खान से आजादाना और तवील नशिस्त की मुलाकात की यकीन दहानी करवाई थी, जिसमें हुकूमती कमेटी मुकम्मल तौर पर नाकाम रही है। स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादिक पूरी कौम को आगाह करे कि हुकूमत अपनी कमिटमेंट पूरी करने में नाकाम हुई और इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात नहीं करवा सकी। इमरान खान साहब सजा याफ्ता कैदी नहीं है, बल्कि उनकी हैसियत अंडर ट्रायल एक कैदी की है जिन्हें रखा गया है जेल के अंदर, सुपीरियर क्लास कैदी की है। और कानून के मुताबिक इमरान खान साहब का इस्तेहकाक है कि अंडर ट्रायल कैदी से मुलाकात आजादाना माहौल में प्राइवेसी के तहत करवाई जा सकती है। लिहाजा सिक्योरिटी इंतजाम करते हुए इमरान खान साहब से खुले माहौल में मुलाकात कानून के मुताबिक मुमकिन है। मुज़ाकराती कमेटी की तीसरी मीटिंग के बाद अगर 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से आजादाना और गैर जानिबदाराना जुडिशल कमीशन तश्कील ना दिया गया तो मुज़ाकरात का अमल मुअत्तल हो जाएगा। ये बड़ा क्लियरली उन्होंने कह दिया जी कि तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी आइंदा होने वाली मुज़ाकराती मीटिंग के अंदर अपने मुतालबात तहरीरी सूरत में जमा करवा देगी। अब वो ये कहते हैं कि अगर ये तीसरी जो मीटिंग होने जा रही है इसके नतीजे में इसके बाद अगर नहीं बनता जुडिशल कमीशन 9 मई के ऊपर और उसके अलावा 26 नवंबर को जो कत्लेआम हुआ उसके ऊपर, तो फिर मुज़ाकरात खत्म हो जाएंगे और मुज़ाकरात का अमल मुअत्तल हो जाएगा। ये इमरान खान साहब के ऑर्डर के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अनाउंस कर दिया है। अब हुकूमत डाल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, खासतौर पे इमरान खान साहब का जो ट्वीट आया
اس کو بہت نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ شہباز شریف کو عمران خان صاحب نے کہہ دیا جی اردلی، اور جو آرمی چیف پہ شہباز شریف پہ تنقید کی ہے یا اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان صاحب نے رگڑا لگایا اس کی وجہ سے اب جی مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ معاملہ یہ ہے مذاکرات تو ہوتے ہی اختلاف پہ ہیں، اور شہباز شریف صاحب کے اوپر پہلے کون سی چادریں چڑھ رہی ہیں اس ملک کے اندر، پبلک کو تو وہ فیس نہیں کر سکتے۔ پوری دنیا میں سب جانتے ہیں کہ جعلی فارم 47 کے اوپر تھوڑی سی سیٹوں والوں کو لا کر بٹھا دیا گیا ہے زور زبردستی، تو بےزتی تو عالمی سطح کی پہلے ہی ہو چکی ہے۔ تو اب اس سے یہ صرف ایک بہانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اس پہ ایک رد عمل بھی دیا ہے۔ دیکھیں عمران خان صاحب کے یہی ٹویٹ رہتے ہیں، ایسے ہی ان کا ایک موقف رہتا ہے، وہ جب سے جیل گئے ہیں وہ فرنٹ فٹ پہ، اب کسی کو چوٹ لگے تو وہ شور تو بچائے گا نا۔ اب کنٹینیوسلی عمران خان صاحب کے ساتھ جو ظلم اور فسطائیت ہو رہی ہے، اتنا جبر بھی کوئی آدمی اگر سہ جائے تو وہ تو پھر اس آدمی پہ آپ کو غصہ آنا شروع ہو جاتا ہے کہ بھئی یہ ظلم سہتا ہی جا رہا ہے، بولتا ہی نہیں ظلم کے خلاف۔ تو عمران خان صاحب جو ہے وہ جتنا ظلم ان کے اوپر ہوتا ہے وہ اس کا رد عمل دیتے ہیں، اور رد عمل تبھی رکے گا نا جب عمل رکے گا۔ اب یہاں پاکستان تحریک انصاف نے بھی باقاعدہ شیخ وقاص اکرم صاحب نے اس پہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا کہ ٹویٹ کا معاملہ نہیں ہے عمران خان صاحب کی، نہ یہ عمران خان صاحب کو بڑے ڈیسپریٹ ہیں کہ ہر صورت میں مذاکرات ہونے چاہیے، مذاکرات کامیاب ہونے چاہیے، نہ عمران خان کو باہر جانے کی جلدی ہے۔ دیکھیں جس آدمی کو ڈر لگ رہا ہو یا باہر آنے کی جلدی ہو نا، اس کا ٹویٹر بند ہو جاتا ہے، جیسے پیپلز پارٹی کے لوگ بھی ہو جاتے ہیں، بیانات بھی بند ہو جاتے ہیں، منہ بھی بند ہو جاتے ہیں، ٹویٹر بھی بند ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح جیسے مریم نواز کے اور نواز شریف کے بیانات بند ہو جاتے ہیں، ان کے ٹویٹر بند ہو جاتے ہیں لمبے لمبے عرصے کے لیے۔ جس کو باہر آنے کی جلدی ہو وہ اس طرح کی قربانیاں دے دیتا ہے۔ عمران خان صاحب ڈیسپریٹ نہیں ہونے، کوئی جلدی نہیں ہے، نہ وہ چاہتے ہیں فوری طور پہ ان کے مذاکرات ہوں، فوری طور پہ وہ باہر آئے۔ تو عمران خان صاحب یہ بھی جانتے ہیں کہ پورا نظام پھنس گیا ہے عمران خان صاحب کے صبر کے آگے۔ تو پی ٹی آئی نے کہا جی خواجہ آصف، مریم نواز اور رانا ثناء اللہ صاحب کے بیانات بھی تو دیکھ لے، انہوں نے بھی تو آگ لگائی ہوئی ہے۔ تو بات ٹھیک ہے، جیسے ہی مذاکرات آگے بڑھنا شروع ہوئے ہیں، آپ نے دیکھے مریم نواز صاحبہ کی ایکٹیویٹی شروع کروا دی گئی ہے اور ان کے منہ سے آگ نکلتی ہے، وہ جہاں پہ بھی جاتی ہے۔ عمران خان کے اوپر، پاکستان تحریک انصاف کے اوپر وہ چڑھائیاں کرتی ہیں، اٹیک کرتی ہیں، بڑے لمبے عرصے سے چپ تھی۔ لیکن یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے تو ڈیلیبریٹلی ہو رہا ہے نا۔ خواجہ آصف صاحب کو ایک دم چھوڑ دیا گیا، جناب جو دل کرتا ہے بولو، بولی جا رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی سخت بیانات دیے۔ جب ان ساری چیزوں کو آپ اکٹھا کرتے ہیں تو آپ صرف عمران خان کے ایک ٹویٹ کو بلیم نہیں کر سکتے، حالانکہ ان کی اپنی پارٹی میں بھی کچھ لوگوں نے اس طرح کی بات کی، لیکن ایکچولی عمران خان صاحب کے ٹویٹ کو آپ بلیم نہیں کر سکتے۔ آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ دوسری طرف سے کس طرح کے سٹیٹمنٹس دیے جا رہے ہیں اور معاملہ خراب کیا جا رہا ہے۔ اچھا، جیسے جیسے مذاکرات والی کہانی اپنے اختتام کو ایسا لگتا ہے پہنچ رہی ہے، میری بھی خواہش ہے، پاکستان کی خواہش ہے کہ ان مذاکرات کے نتیجے میں واقعی کوئی حل نکل آئے اور سارے لوگ بیٹھ کر جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا سیاست میں رول ختم کر دیں، تو یہ تو سب سے بہترین کام ہو جائے گا۔ بہرحال تحریک انصاف نے اس کے ساتھ ساتھ اپنا وارم اپ شروع کر دیا ہے۔ ڈی اے خان میں انہوں نے ایک ریلی نکالی ہے، ایبٹ آباد میں انہوں نے ریلی نکالی ہے، کچھ اور جگہوں پہ پاکستان تحریک انصاف نے ریلیاں نکالی ہے، اور وہ دوبارہ سے مومنٹم پکڑنے کی کوشش کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف۔ یہ دو چیزیں ہیں، ایک تو پاکستان تحریک انصاف چیک کر رہی ہے کہ سانحہ جو ہوا 26 نومبر کا اسلام آباد میں جو قتل عام ہوا ڈی چوک میں، اس کے بعد کارکنوں کا مورال کیا ہے۔ تو یہ نظر آ رہا ہے کہ کارکن ایکٹیو ہو رہے ہیں اور وہ نکل رہے ہیں۔ تو گریجولی دوبارہ پاکستان تحریک انصاف، کیونکہ جب بھی کوئی آپ کو بڑا ایونٹ کرنا ہوتا ہے نا پولیٹیکل، تو آپ کو بہت سارے چھوٹے ایونٹ مختلف جگہوں پہ کرنے پڑتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے یہ چیز بڑی کمال سیکھی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کے بغیر ان کو نکلنا ہوتا ہے۔ اگر عمران خان صاحب ہو تو وہ تو ایک دن میں اناؤنس کرتے ہیں میں فلاں جگہ پہ جلسہ کر رہا ہوں، تو دنیا وہاں پہنچ جاتی ہے۔ وہ تو کراؤڈ پولر ہیں عمران خان صاحب، وہ تو کر لیتے ہیں۔ لیکن تحریک انصاف نے یہ چیز سیکھی ہے، جب بھی انہوں نے نکلنا ہے انہوں نے پہلے شہری سطح کے اوپر، ٹاؤنز کی سطح کے اوپر، دیہاتوں کے اندر وہ ریلیاں چھوٹے چھوٹے ایونٹ کرتے ہیں، کرتے کرتے ایک دم مومنٹم بنا کے میدان میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف نے دوبارہ سے کام شروع کر دیا ہے۔ حکومت کے لیے جوڈیشل کمیشن کیا کوئی بہت بڑا مسئلہ ہے؟ دیکھیں حکومت کے لیے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کو باہر نہیں آنا چاہیے۔ حکومت کو یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب باہر آ گئے تو ان کے لیے بڑی مصیبت بن جائے گی۔ جو آدمی جیل سے بیٹھ کر پورے نظام کو کنٹرول کر رہا ہے، جب دل کرتا ہے پاکستان بند کروا دیتا ہے۔ یعنی عمران خان نے صرف اتنا کہنا ہے کہ میں فلاں شہر میں ایک احتجاج کی کال دے رہا ہوں، تو وہ شہر اور اس کے آس پاس کے سارے ڈویژن خود ہی بند ہو جائیں گے۔ یہ لکھی بڑی بات ہے۔ جب بھی عمران خان صاحب نے کہا کہ میں اسلام آباد آ رہا ہوں، آپ دیکھیں پورا پنجاب بند ہو جاتا ہے، خیبر پختونخوا بند ہو جاتا ہے، آدھا پاکستان بند ہو جاتا ہے۔
तो इमरान खान साहब अगर कॉल देते हैं जेल से बैठ के तो पाकिस्तान बंद हो जाता है। अब इतनी ताकत तो पाकिस्तान में किसी भी लीडर ने इंजॉय नहीं की। हाँ, अल्ताफ हुसैन साहब एक दौर में, लेकिन उनका तरीकाकार और तरह का था। वो कराची बंद कर दिया करते थे एक दौर में, बरतानिया से बैठ के, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर। लेकिन अभी इमरान खान साहब की जो सियासी ताकत है वो सियासी ताकत की बुनियाद पे करते हैं, या कोई हथियार तो है नहीं, ना कोई बंदूकें तोपे लेकर आते हैं, लेकिन अवामी ताकत से वो बंद कर देते हैं और जो बाकी काम रह जाता है वो हुकूमत खुद ही कर देती है। अब इमरान खान साहब अगर बगैर डील के बाहर आते हैं तो एस्टेब्लिशमेंट के लिए बड़ा गंभीर मसला बन जाएगा, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट का ये रिकॉर्ड है कि मुल्क टूट गया लेकिन उन्होंने डील के बगैर लीडर को नहीं छोड़ा उन्होंने। यानी 71 में अगर डील कर लेते मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान अगर उस वक्त डील करते 71 में और एस्टेब्लिशमेंट के सामने सर नीचे कर लेते तो हालात किसी और तरफ चले जाते और मामला किसी और तरफ चला जाता। जुल्फिकार ने भुट्टो अगर डील कर लेते तो मामला किसी और तरफ चला जाता। जब उनको भुट्टो को शहीद किया गया, फांसी दी गई, तो ये जो लोग डील नहीं करते ना एस्टेब्लिशमेंट से, वो उनके साथ वो नुकसान बड़े से बड़ा कर लेते हैं जिसकी कोई भी कीमत वो चुकाना चाहते हैं, लेकिन डील के अलावा बंदे को वो बाहर छोड़ते नहीं है, डील के अलावा ये पीछे हटते नहीं है। इमरान खान अब बगैर डील के आना चाहते हैं तो एस्टेब्लिशमेंट की वो मिथ टूट जाएगी जो 70 साल से बनी हुई है। उस मिथ को एस्टेब्लिशमेंट कैसे बचाएगी, ये एक बड़ा अहम मामला एस्टेब्लिशमेंट के लिए। फजलुर रहमान साहब ने स्टेटमेंट दिए कुछ, पहले मैं स्टेटमेंट आपके सामने रखता हूं और फिर मैं आपको बताता हूं कि वो क्यों अब ये कह रहे हैं। एक तो उन्होंने कहा कि सियासतदानों से शिकायत है जो जमहूरियत और आइन पर समझौता करते हैं। तो फजलुर रहमान साहब, आपने जर्नैलों के कहने के ऊपर इमरान खान साहब की हुकूमत गिराई है, बहुत सारी गवाहियां अब तो आ चुकी है। मियां जमील लतीफ साहब तो ये भी बता रहे हैं कि हमें घेर घार के, जैसे छोटे बच्चे थे रोटी को चोची कहते थे, इनके मुंह में चूसनी थी, इनको घेर घार के ले जाके इनसे इमरान खान साहब की हुकूमत गिरा दी। तो मैं तो उस वक्त बता रहा था, इमरान खान साहब ने पहले कई दफा कहा कि जनरल बाजवा ने इंसानों को डराया हुआ था कि जनरल फैज को आर्मी चीफ बना दिया जाएगा। हालांकि इमरान खान के दिमाग में ऐसी कोई चीज बकौल इमरान खान साहब के नहीं चल रही थी, तो इनको डरा के जनरल बाजवा ने आगे लगा दिया। अमेरिका के अंदर दूसरी कहानी कर दी, वहां से लॉबिंग करवा के और रिजीम चेंज ऑपरेशन कर दिया, और ये सारे आलाए कार बन गए। फजलुर रहमान साहब उसका हिस्सा थे, बल्कि उस सरबराह थे उस वक्त। तो आज उन्हें वही चीजें बुरी लग रही है। उन्होंने कहा पीटीआई ने मुज़ाकरात पर हमें एतमाद में नहीं लिया। एक तो फजलुर रहमान साहब क्या अपोजिशन की तरफ से आएंगे या हुकूमत की तरफ से आएंगे, ये समझ नहीं आती। यानी फजलुर रहमान साहब आएंगे किसकी तरफ से? यानी ऐसा लगता है कि वो सेम टाइम में हुकूमत में भी है, वो सेम टाइम में अपोजिशन में भी है, तो वो किसकी तरफ से मुज़ाकरात का हिस्सा बनेंगे? तो उनसे कौन राब्ता करे? तो पीटीआई से उन्होंने शिकवा किया कि हमें एतमाद में नहीं लिया। जब पीटीआई दिन रात उनके घर के चक्कर लगा रही थी तो उस वक्त फजलुर रहमान साहब को बहुत एतमाद में लिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। लेकिन फजलुर रहमान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एतमाद में लेके आखिरी वक्त में वोट डाल दिया, ये कहते हुए कि जी अगर हम वोट नहीं भी डालेंगे फिर भी हुकूमत ये आईनी तरमीम मंजूर कर देगी। हुकूमत खुद ये गूं खा लेती, खुद ये गंद कर देती, कम से कम फजलुर रहमान इस गंद का हिस्सा ना बनते। लेकिन उसी 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो पाकिस्तान में बुरान खड़ा हुआ है, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फजलुर रहमान साहब ने एतमाद में नहीं लिया, बल्कि बहुत काम खराब किया था उसमें, और एतमाद को ठेस पहुंची थी पूरे पाकिस्तान की। सबको फजलुर रहमान साहब से उम्मीदें लग गई थी। फिर उन्होंने कहा एस्टेब्लिशमेंट अवाम के वोटों का मजाक उड़ाती है, फिर अवाम क्यों ना उनका मजाक उड़ाए। ये भी फजलुर रहमान साहब ने स्टेटमेंट दिया है। अब नाज़रीन, कुछ चीजें और हुई हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं यहाँ पे। एक तो जनाब ओवरसीज पाकिस्तानियों पे ये इल्जाम लगाया जा रहा है, और ये इल्जाम लगातार लगाया जा रहा है कि वो पाकिस्तान की बदनामी का बायस बन रहे हैं। यानी वो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पर, नाइंसाफियों पर, जुल्म जबर फस्तायत पर आलमी सतह पर जो आवाज उठा रहे हैं, खुसूसन जो 26 नवंबर को कत्लेआम हुआ इस्लामाबाद में उसके हवाले से, तो इसके ऊपर कहा जा रहा है ये पाकिस्तान की बदनामी कर रहे हैं। हालांकि ये तो ओवरसीज पाकिस्तानियों का राइट नहीं है कि वो डेमोक्रेसी के लिए उनकी जमहूरी सोच है, वो कोई भी चाहे वो बात कर सकता है, वहां पे उन मुल्कों में जमहूरियत है। वो तो ये कहते हैं इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, आजादी इज़हार राय होनी चाहिए, जमहूरियत होनी चाहिए, मैंडेट का एहतराम होना चाहिए और इंसानी हकूक का एहतराम होना चाहिए, ये वो कह रहे हैं। बल्कि मैंने जितने ओवरसीज पाकिस्तानियों से बात की जो इस सारे प्रोसीजर का हिस्सा है, चाहे वो फ्रेंड्स ऑफ डेमोक्रेटिक पाकिस्तान वाले हों, चाहे वो अमेरिका के अंदर जो कांग्रेशनल मीटिंग के अंदर एंगेज्ड हैं वो लोग हों,
یا جو اس کے بعد ایک بائنڈنگ ریزولوشن آنے والی ہے اس کے لیے جو لابنگ کر رہے ہیں پاکستانی اوورسیز چاہے وہ لوگ ہوں، ان تمام لوگوں کا ایک بات کے اوپر بڑا زور ہے، وہ کہتے ہیں ہم پاکستان کے اوپر ایک چھوٹی سی پابندی بھی نہیں لگنے دینا چاہتے اور ہم اس کے حق میں نہیں ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ انفرادی شخصیات جنہوں نے پاکستان کے اندر یہ سارا ظلم جبر اور فسطائیت کی اور قتل عام کیا، ان کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں، پاکستان کو اس کا نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ دوسرا ایک میرا بھی سوال ہے کہ بدنامی اس بات پہ تو نہیں ہوتی کہ جب کوئی آواز اٹھاتا ہے کہ جناب انسانی حقوق کی پامالی نہ کی جائے، جب کوئی کہتا ہے کہ ظلم جبر اور فسطائیت کو روکا جائے، جب کوئی قتل عام کے خلاف آواز اٹھاتا ہے، ناانصافیوں کے خلاف آواز اٹھاتا ہے، تو اس سے تو ملک کی بدنامی نہیں ہوتی۔ ہاں، اس سے ضرور ملک کی بدنامی ہوتی ہے کہ 17-18 سیٹیں جیتی ہوئی پارٹی کو زبردستی جعلی فارم 47 کے اوپر لا کر اقتدار میں بٹھا دیا جائے اور پوری دنیا میں ہمارے ملک کی جگ ہسائی ہو جائے، تو اس سے تو بدنامی ہوتی ہے، جو بدنامی ہم نے گزشتہ ایک سال میں رج کے پاکستان کی اور پاکستانیوں کی کروائی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی ناظرین سچویشن کا آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ انہوں نے بہت بڑی بڑی بارز میں کامیابی حاصل کی ہے، کیونکہ بارز کے الیکشن ہو رہے ہیں پنجاب کے مختلف اضلاع میں، تو جو لاہور بار ایسوسی ایشن ہے جس کے اوپر پی ایم ایل این نے پوری طاقت لگائی، حکومت اور انتظامیہ نے پورا زور لگایا، پیپلز پارٹی نے ملتان میں، پی ایم ایل این نے مل کے، یعنی نون لیگ نے اور پیپلز پارٹی نے مل کے پنجاب کے اندر ایڑی چوٹی کا زور لگایا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار مبشر رحمان چودھری لاہور بار ایسوسی ایشن کا الیکشن جیت گئے ہیں، اور پھر باہر میں ہر جگہ پہ عمران خان کے نعرے لگے، قیدی نمبر 804 کے نعرے لگائے، یعنی جہاں پہ بھی وکلا الیکشن جیتے وہ پاکستان تحریک انصاف کے، عمران خان صاحب کے اور قیدی نمبر 804 کے نعرے لگا رہے تھے۔ گوجرانوالہ بار سے بھی تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار کامیاب ہوئے ہیں، شرافت علی نارا صاحب، پھر اسی طرح شیخو پورہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میں امجد علی صاحب صدر منتخب ہوئے ہیں، ظفر بال میں بھی سید مسرور کاظمی صدر منتخب ہوئے ہیں، تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار ہیں یہ سارے۔ گجرات بار میں منیر گوندل پاکستان تحریک انصاف سے حمایت یافتہ، ملتان ڈسٹرکٹ بار سے ملک جاوید ڈوگر یہ بھی جناب پاکستان تحریک انصاف کے ہیں اور یہ بھی جیت گئے ہیں، وہاں سے حمایت ان کو پاکستان تحریک انصاف کی تھی۔ تو یہ صورتحال ہے جی کہ بار ایسوسی ایشن میں یا وکلا میں، اور نوجوان وکلا ہے جو ضلعی بارز کے اندر ہوتے ہیں، انہوں نے عمران خان صاحب کے موقف کی حمایت کی ہے، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں جو بڑے شہر ہیں پاکستان کے، وہاں پہ جو وکلا ہیں خاص طور پہ نوجوان وکلا، وہ عمران خان صاحب کے موقف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وسیم ملک صاحب نے ایک دعویٰ کیا ایک پروگرام میں، بڑے اچھے رپورٹر ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، میں پہلے بھی ان کو کوٹ کرتا رہتا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کا جو چوٹی کا وکیل ہے خواجہ حارث صاحب، وہ فوجی عدالتوں کا دفاع نہیں کر پا رہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو کیس چل رہا ہے، بلکہ انہوں نے کہا کہ 6 سماعتوں میں وہ کسی ایک سوال کا بھی صحیح جواب دینے سے قاصر رہے، بلکہ وہاں رپورٹ یہ ہو رہا ہے کہ جسٹس امین الدین خان صاحب جو ہیں وہ جواب دے رہے ہیں وکیل صاحب کے بہاف کے اوپر، یعنی ان کے بہاف پہ تو نہیں لیکن وہ جواب دے دیتے ہیں اکثر سوالات کے۔ تو ناظرین یہ صورتحال ہے کہ فوجی عدالتوں والا معاملہ تقریباً ناک آؤٹ ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بینچ فیصلہ کیا دیتا ہے، عالمی دباؤ کی وجہ سے یہ فیصلہ آنا ہے، اور فیصلہ یہ پہلے سے ہو چکا ہوگا، کیونکہ یہ جو بینچ بنا ہوا ہے آئینی بینچ، یہ حکومت نے اپنی مرضی کے جج لگا کے یہ بینچ بنایا ہوا ہے۔ جو لوگ ناظرین دن رات یہ خبریں دے رہے تھے کہ عمران خان صاحب کو ملٹری کورٹ میں ضرور لے جایا جائے گا، اور فیض حمید جو ہے وہ گواہ بن گیا ہے اور عمران خان صاحب ہر حال میں جائیں گے ملٹری کورٹ میں، اب وہ لوگ بھی اپنی خبروں سے اور بیانات سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ کہتا تھا کہ عالمی سطح پہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا اگر عمران خان صاحب کو ملٹری کورٹ میں لے جایا گیا۔ ابھی تو صرف عام ورکرز کو یا کچھ عمران خان صاحب کے ساتھیوں کو سزا دی گئی ہے، ملٹری کورٹس میں تو اتنا رولا پڑ گیا پوری دنیا میں، آپ کا جی ایس پی پلس سٹیٹس جو ہے وہ خطرے میں پڑ گیا ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کو لے جائے؟ اب اگر عمران خان صاحب کا ملٹری ٹرائل کرنا کسی کو مقصود ہے تو وہ ایک طرح کی خودکشی ہے۔ اب اگر کسی کو شوق ہے خودکشی کرنے کا تو پھر وہ شوق پورا کر لے اور عمران خان صاحب کا ملٹری ٹرائل کر کے دیکھ لے۔ ناظرین کورٹس کی بات ہو رہی ہے تو ایک آپ کو عجیب و غریب چیز بتا دو، پاکستان کی تاریخ میں یہ چیزیں ہم پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں کہ اٹارنی جنرل منصور ایوان صاحب سڑکوں کا افتتاح کر رہے ہیں، وہاں خوشاب کا جو ایم این اے موجود تھا فارم 47 والا، اس کو انتظامیہ نے گھاس ہی نہیں ڈالی اور وی آئی پی بن کے وہاں پہ اٹارنی جنرل نے جو ہے وہ سڑکوں کا افتتاح کیا۔ احمد بڑائی صاحب نے ٹویٹ کیا، میں نے وہاں سے آپ کو یہ خبر پڑھ کے سنائی ہے، تو اب آپ اندازہ کر لیں کہ پاکستان میں عدلیہ کے معاملات کتنے لو لیول پہ چلے گئے ہیں۔ اس کے اوپر بہت سارے صحافی اور بھی تنقید کر رہے ہیں، مطیع اللہ جان صاحب نے کہا، بہت سارے اور جو کورٹ رپورٹر تھے وہ حیران ہو رہے ہیں کہ اٹارنی جنرل تک کی کم ہے۔
اور ابھی یہ وسیم ملک صاحب نے خبر دی تھی کہ یہاں پہ نہیں دعوے کرتے پھر رہے ہیں نجی محفلوں میں کہ ان کو یا تو آئندہ نگران وزیر اعظم بنا دیا جائے گا، اسٹیبلشمنٹ بہت خوش ہے ان سے، یا انہیں سینیٹر بنا دیا جائے گا، یا انہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کا جج بنا دیا جائے گا۔ تو اسٹیبلشمنٹ کیونکہ ان سے خوش ہے تو ان کو کہیں نہ کہیں سیٹل کر دیا جائے گا۔ ایک چیز اور ناظرین سامنے آئی ہے اور وہ یہ ہے کہ مریم نواز کے لیے جن بچوں کو چن چن کر بٹھایا گیا، یعنی بچے چنے جاتے ہیں، اس حوالے سے میں نے کچھ تحقیقات کی ہیں، آنے والے دنوں میں آپ کو نوجوانوں کا موقف دکھاؤں گا کہ جو مریم نواز کالجز میں جا رہی ہیں یا بچوں سے انٹریکٹ کر رہی ہیں، اس پہ ان کا کیا کہنا ہے۔ تو جن بچوں کو چن کر لایا جاتا ہے یا تو ان کو سیاست میں دلچسپی نہیں ہوتی ہے، ایسے بچے چنے جاتے ہیں، یہ پوری یونیورسٹی میں سے کوئی 5% بچے چنے جاتے ہیں، 1-2% ہی ہوتے ہیں بیچارے، لیکن ان کے اندر سے بھی وہ زیادہ تر 95% تو چھٹی دے دیتے ہیں نا کہ تسی سے گھر جاؤ، تو باقیوں میں سے وہ چنتے ہیں، اور وہ چنتے کس بنیاد کے اوپر ہے کہ جنہیں سیاست میں دلچسپی نہیں ہے، یا جو کمزور شخصیت کے مالک ہیں، یا پھر ان کی وابستگی پاکستان تحریک انصاف سے بالکل کسی قسم کی نہیں ہے، یا جنہیں آسانی سے جن بچوں کو ہینڈل کیا جا سکتا ہے، تو ایسے بچوں کو چنا جاتا ہے، کرائٹیریا ایک بنایا گیا ہے، اور پھر بھی احتیاط کی جاتی ہے کہ ان کو ڈرایا دھمکایا جائے۔ تو ان بچوں کو بٹھا کے مریم نواز کو بلایا جاتا ہے تاکہ ہیرو دکھایا جائے جی بڑی پاپولیرٹی بڑھ گئی ہے۔ تو یہ اس نوعیت کے بچے جو ہے نا، جو بہت 95% بچوں میں سے نہیں نکلتے، وہ بیچارے بالکل ہی 5% وہ بچے ہوتے ہیں جن کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، وہ کنٹرول نہیں ہو رہے، وہ ویڈیو بنا بنا کر ڈال رہے ہیں انہی میٹنگز کے اندر سے، یا انہی اجلاسوں کے اندر سے، یا انہی پروگرامز کے اندر سے جہاں پہ مریم نواز صاحبہ کو بلایا جاتا ہے، جی وزیر اعلیٰ ہے، جی بڑی مقبول وزیر اعلیٰ ہے، وہ بچے ویڈیو بنا بنا کے ان کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ اب ایسا لگتا ہے کہ اگلے مرحلے میں ان بچوں سے شاید ان کے موبائل فون بھی واپس لے لیے جائیں۔ تو ناظرین یہ چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، اب تک کے لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔